سبا سرج کی رہتی ہے سنائے شاہ بطحہ سے عبید قادری ان کا دہن میلا نہیں ہوتا سبحان اللہ اسی وجہ سے بتاؤں آپ کو کبھی کبھی انسان کے اپنے بھی کچھ ماں باپ تھے نا کہ یہ پڑھو یہ پڑھو دن کا بلا لیکن جب نمائش میں باندھ دیا جاتا ہے تو بندہ مجبور ہو جاتا ہے اس لیے میں جزاک اللہ سبحان اللہ اور بڑا فرمانا اور یہ برادر حضرت شہنشاہ سبحان اللہ سبحان اللہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے کلام سبحان اللہ سنیں گے تو بڑا بڑا اللہ یہ کلام کس کو سنیں گے کہتے ہیں نا کہ جب کوشش کرتا کوشش کی
ارادہ تو وہ دے کو جدے پیدا کر دیے بیٹھے اپنی آستینوں میں گزر کے لانا صبح صبح فجر کے بعد صحت ہو گئی نماز کے جا رہے من دوسری راستے میں ایک مزدور ملا کہتا ہے وہ سجیو کر کو کو کسرت نہ ہو سبحان اللہ سبحان اللہ کون سا کسرت میں نے پوچھ لکھے وہی جو کل رات کو خواب میں ہوئی سبحان اللہ عبیدت نغلام تیرا ہے خیر الانام وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تام